ہم مارٹ کی صارفین کے لیے پرکشش آفر آ گئی سلک بینک کے کریڈٹ کارڈ سے ادائیگی پر 25% رعایت ملے گی آفر کا آغاز کل سے ہوگا ہم مارٹ لایا صارفین کے لیے ایک بہترین آفر اب آپ ہم مارٹ سے خریداری کی ادائیگی سلک بینک کے گولڈ اور پلیٹینم کریڈٹ کارڈ سے کر کے 25% رعایت حاصل کر سکتے ہیں ہم مارٹ کے سی ای او نے صارفین کی سہولت اور فائدے کو ادارے کی ترجیح قرار دیا ہے ہمارٹ کی کوشش ہے کہ وہ اپنے کسٹمرز کے لیے ایک ایکسپشنل شاپنگ ایکسپیرینس دے اور اس کے لیے ہم ڈفرنٹ آفرز لے کر آتے رہتے ہیں آج ہماری سلک بینک کے ساتھ پارٹنرشپ ہو رہی ہے جس کے اندر سلک بینک کے کسٹمرز 25% ڈسکاؤنٹ ہم مارٹ کے اوپر استعمال کر سکیں گے ہم مارٹ کے سی ای او ملک فیصل قیوم اور سلک بینک کے ہیڈ الائنسز اینڈ لویالٹی نعمان بٹ نے اس حوالے سے معاہدے پر دستخط کیے ہیڈ سلک بینک نے معاہدے کو خوشائند قرار دیا سلک بینک کے کسٹمر زیادہ سے زیادہ ہم مارٹ کی ویب سائٹ پہ آئیں اور زیادہ سے زیادہ ٹرانزیکشنز کریں ڈیلی بیسس کی چیزیں اپنی ماہانہ جو آپ اپنی گروسری خریدتے ہیں پورے مہینے کے لیے وہ سب گروسریز سلک بینک کا کارڈ یوز کریں 25% ڈسکاؤنٹ بھی لیں اور کنوینئنس بھی لیں اپنے ڈور اسٹیپ پہ ڈلیوری لیں ہم مارٹ کے اس پرکشش آفر کا آغاز جمعرات 25 اکتوبر سے ہوگا اس رعایت سے فائدہ اٹھانے کے لیے کم از کم 2000 روپے کی خریداری ضروری ہے کیمرامین سلمان حسین کے ساتھ ہنا دیدار ہم نیوز کراچی